मलकुल मौत के 4 पारे हैं और इसका तमाम जिस्म परों से भरा हुआ है। 70,000 इसके पाँव और मलकुल मौत के 4 पार हैं, सिर्फ 4 इतने बड़े हैं कि सारा जिस्म आपका उनसे ढांपा हुआ है, छुपा हुआ है। और उसकी ज़बानें तमाम मखलूक, आदमियों, परिंदों, जानवरों की सबकी सिखाई गई मलकुल मौत को। तो फरमाया कि कोई एक भी इस मखलूक़ात में से, आदमियों, परिंदों, वैश्यों से, तमाम जी रूह से, मगर इनके सब बाकदर मलकुल मौत के जिस्म में चेहरे, आंखें, हाथ हैं, तो इनकी रूह इनके साथ कब्ज़ करता है। जी रूह का मतलब जिसके अंदर रूह होती है। जैसे ये तस्वीर होती है ना, वो जानदार की आदमी नहीं बनवा सकता, किसी की भी, ना बुजुर्ग की ना वली की। अगर दरबार है, रोज़ा है, मदीने शरीफ है, अपना गुंबद खजरा है, जो बेजान चीज़ है उसकी तस्वीर आप बना सकते हैं। जी रूह की तस्वीर हम नहीं बना सकते, यानी जी रूह जिसके अंदर इंसान की जान होती, चाहे हमारे माँ बाप हों, कोई भी हो। तो मेरे मुसलमान भाइयों, इतना बड़ा फरिश्ता है और फरमाया इसके जिस्म में आँखें, हाथ है जिनसे वो रूह कब्ज़ करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मलकुल मौत के 6 चेहरे हैं, एक रिवायत के मुताबिक 6 चेहरे हैं। एक चेहरा उसके सामने, एक चेहरा उसके पीछे, पीठ के पीछे, और फरमाया कि एक चेहरा उसके सामने, एक चेहरा उसकी पीठ की तरफ है और एक चेहरा उसके सर पर है, सर के ऊपर है एक चेहरा, और उसके कदमों के नीचे अर्ज़ किया गया एक चेहरा है। और आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया इतने चेहरे हैं, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चेहरा जो दाईं तरफ है उससे वो वाले मशरक़ की रूह कब्ज़ करता है, मशरक़ वालों की रूह कब्ज़ करता है, उसकी तरफ तवज्जो देता है। और वो जो चेहरा बाईं तरफ है अहले मगरिब की रूह कब्ज़ करता है उससे, जो बाईं तरफ है। और फरमाया जो चेहरा उसकी पीठ पीछे है अहले कबायर और दोज़ख की रूहें निकालने को मुतवज्जा करता है। जो चेहरा सामने है वो मेरी उम्मत के मोमिनीन और मोमिनात की रूहें निकालने की। देखें हमारे लिए कितनी राहत है मुसलमान के लिए कि सामने वाला जो चेहरा है उससे मुसलमानों की रूह कब्ज़ करता है। और फरमाया कि और एक चेहरा जो है आपका, जो उसके सर पर है, उससे आसमान वालों की रूहें कब्ज़ करता है, तवज्जो दिलाता है। और ये भी याद रखें कि सिर्फ अल्लाह को मौत नहीं आनी, बाकी हर शय को मौत आनी। जब इंसानों का खात्मा होगा फिर फरिश्तों को मौत आनी है। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने आना है, फिर इमाम मादी ने ज़ाहिर होना है, फिर फरिश्तों को मौत आनी, फिर अल्लाह ने ज़िंदा करना है सबको। फरमाया जो उसके सर पर है आसमान वालों की रूह है उससे कब्ज़ करता है, और वो चेहरा जो उसके कदमों की तरफ है उससे जिन्नात की रूहें निकालता है, जिन्नों की। और आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया मलकुल मौत इस हाथ से रूह कब्ज़ करता है और चेहरे से देखता है जो रूह के सामने हो। ऐसे ही मखलूक की अरवाह यानी रूहें हर जगह कब्ज़ करता है मखलूक में से। जब कोई दुनिया से फौत हो जाए तो मलकुल मौत की भी एक आँख जिस्म से चली जाती है जिससे वो देखता है। और ये भी फरमाया गया है कि मलकुल मौत के 4 चेहरे, एक के सामने वाले के और दूसरे से तीसरे और पीठ की तरफ से चौथे कदम की तरफ। तो अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की कैसे फरमाया रूह कब्ज़ करता है, इस चेहरे से मुतवज्जा होता है जो उसके सर पर है, और मोमिन की रूह कब्ज़ करता है, और उस चेहरे से देखता है जो उसकी पीठ की तरफ है। जब शैतानों और सुरकश जो जिन्नों की रूहें निकालता है, जो जिन शरीर जिन होते हैं, शैतानी जिन, तो फरमाया उससे निकालता है। तो इस चेहरे से देखता है जो उसके कदमों के नीचे मौत के फरिश्ते, एक पाँव दोज़ख के पल पर, दूसरा जन्नत पर, तख्त पर है। तो दोस्तों मलकुल मौत कितना बड़ा फरमाया फरिश्ता है, इतना बड़ा जिस्म है, तमाम दरियाएं, नहरों, इसका पानी सर पर डाला जाए एक कतरा भी ज़मीन पर नहीं गिरेगा, इतना बड़ा फरिश्ता है मलकुल मौत। और फरमाया इसके सामने दस्तरखान की तरह हर किस्म के खाने रखे जाते हैं। जब दस्तरखान एक शख्स के आगे रखा जाता है तो आपको पता है जो चीज़ चाहे वो खा लेता है, जिसको चाहता है वो खा लेता है। तो ये इस तरह मखलूक को, इंसानों को देखते हैं जैसे आदमी अपनी हथेली को देखता है, इस तरह मखलूक को देखता है ये अल्लाह ताला का फरिश्ता। तो फरमाया मेरे मुसलमान भाइयों कि मलकुल मौत को कैसे इल्म होता है कि किसी की रूह कब्ज़ करनी।
اور اگر آدمی بدبختوں میں سے فرمایا ہوگا اس کا نام سیاہ دائرے میں فرمایا ظاہر ہوتا ہے۔ ملک الموت کے لیے ان علامتوں کے ساتھ علم پورا نہ ہوگا یہاں تک کہ ملک الموت پر اس درخت کا ایک پتا گرتا ہے جو عرش کے نیچے سے اس پر جسے موت آنی ہے وہ وہاں پر آ کر پتا گرتا ہے، ملک الموت کو پتہ چلتا ہے، اور اس کے ارد گرد ایک نور ہوتا ہے، پھر ایک سایہ دائرہ ظاہر ہوتا ہے۔ ملک الموت پر اس درخت کا ایک پتا گرتا ہے جو فرشتہ اس کی روح قبض کرے گا۔ حضرت کعب الاحبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ پہلے مسلمان نہیں تھی، پھر مسلمان ہو گئے تھے، فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے عرش کے نیچے ایک درخت پیدا کیا ہے، اس پر تمام مخلوق کی تعداد کے برابر پتے ہیں لکھے، اس کے اوپر نام پتے ہیں۔ تو جب کسی کو اجل یعنی قریب ہوتی ہے موت تو وہ پتا گرتا ہے، حضرت اسرائیل علیہ السلام کے سامنے آ کر گر جاتا ہے، تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس آدمی کی اب موت ہے۔ اسی وقت فرمایا اپنے نائب کو حکم دیتے ہیں تو پھر اس کا نام مردوں میں شمار کر دیا جاتا ہے، حالانکہ زمین پر وہ ابھی زندہ ہوتا ہے۔ 40 دن تک یہ بھی اسی طرح فرمایا بیان جاری رہتا ہے۔ پھر ملک الموت کے پاس میکائیل علیہ السلام آ جاتے ہیں، ایک صحیفہ لے کر، ایک پرچہ جس میں اس کا نام شمار ہوتا ہے، جس کی روح قبض کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ تو اس جگہ جس میں اس کی روح قبض کرنی ہو اس جگہ کا ذکر ہوتا ہے جس سے وہ مر جاتا ہے۔ علامہ ابو لئیث سمرقندی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے ایک واقعہ بیان فرمایا، جب کسی کے نام پر سفید قطریں پڑیں تو سمجھ لیں وہ نیک کی علامت ہے، نیک ہونے والے کی علامت ہے۔ اور فرمایا کہ جب موت کا فرشتہ آتا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ نے فرشتہ پیدا فرمایا ہے جو کہ ہر پیدا ہونے والے کے ساتھ موکل ہے۔ موکل کہتے ہیں فرشتے کو، ہمزاد کہتے ہیں جن کو جو ہمارے ساتھ اللہ نے پیدا کیا، ایک فرشتہ ہے اور ایک ہمزاد ہے، وہ شیطان ہے جو آدمی کو گمراہ کرتا رہتا ہے، ایک موکل پیدا کیا ہے۔ پھر جب کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو فرشتے کو اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے، فرمایا کہ جو اس کا نطفہ ہے، جو اس کا قطرہ ہے، ماں کے رحم میں اس کی مٹی جس پر اس کی موت آئے گی، پھر وہ گھومتا ہے کیسے موت آئے گی، دیکھتا ہے، اس جگہ پر واپس آ جاتا ہے جہاں سے اس کو اٹھاتا ہے، اور فرمایا جہاں سے نطفہ میں ملانے کی مٹی لے گئی تھی اسی جگہ پر وہ مرتا ہے جہاں سے اس کی مٹی اٹھائی گئی تھی۔ دیکھو کہ سلیمان علیہ السلام کے پاس ملک الموت علیہ السلام آتے تھے، ایک نوجوان کو ایسے غصے سے دیکھا تو وہ ڈرنے لگ گیا، فرمایا کہ اس نے کہا کہ مجھے اس دن میں اس کی چین سے روح قبض کرنے کا حکم تھا چین سے، جب میں نے اسے آپ کے پاس دیکھا تو مجھے اس سے تعجب ہوا۔ پھر سلیمان علیہ السلام نے اس واقعہ کو بیان فرمایا کہ اس سے پوچھا گیا مجھ سے، تو فرمایا مجھ سے کس طرح سوال کیا، فرمایا حکم ہوا کو حکم دیں، کیونکہ سلیمان علیہ السلام نے جو حکومت فرمائی ہے ہر چیز پر آپ کی حکومت تھی، جن، شیطان، زمین، آسمان پہ جو ہوا ہے سب آپ کے کنٹرول میں تھی۔ آپ قرآن پڑھیں گے آپ کو پتہ چل گیا ملکہ بلقیس کا واقعہ کیسے تخت آیا تھا۔ تو فرمایا کہ مجھے تعجب ہے، سلیمان علیہ السلام نے فرمایا مجھ سے کس طرح کا سوال کیا ہے کہ میں ہوا کو حکم دوں کہ اسے اٹھا کر چین لے جائے، اور فرمایا کہ کچھ معاون مددگار ہوں، ہر ایک ارواح قبض کرنے پر فرمایا کہ تیار رہتا ہے جو ساتھی ہے آپ کا۔ تو فرمایا دیکھا کہ بے شک ایک شخص کی زبان پر جاری ہوا، اے اللہ مجھے بخش دے۔ اس فرشتوں کو سورج پر مامور اللہ کر دیتا ہے، تو وہ فرشتہ اپنے رب سے اس شخص کو ملنے کا عرض کرتا ہے ارادہ، جب اس پر اترتا ہے تو کہتا ہے میرے لیے اس نے دعا مانگی ہے، تیری کیا چاہت ہے؟ اس نے کہا میری حاجت ہے تجھ سے یہ کہ تو مجھے اپنی جگہ اٹھا لے جا، ملک الموت سے کہہ کہ مجھے میری موت کے قریب ہونے کا وقت بتائے، اور اس نے اسے اٹھا لیا، پھر اسے وہاں سے جا کر بٹھایا جو سورج کا فرشتہ ہے، اس کے سامنے بیٹھ جائے، اور ملک الموت کے پاس گیا، اس نے بتایا کہ بنی آدم میں سے ایک شخص ہے، انسانوں میں سے، جس کی زبان پر جاری ہے جب پہ وہ نماز پڑھتا ہے مجھے اور سورج کے فرشتے کو بخش دے کہتا ہے۔ حالانکہ آپ کے سامنے کوئی فرشتے گناہ کرتے ہیں، پہاڑ کوئی گناہ کرتے ہیں، اللہ نے فرمایا یہ پہاڑ اور انسان یہ ایندھن بنیں گے آگ کا جو اللہ نے عذاب تیار کیا۔ فرمایا وہ سورج کا فرشتہ عرض کرتا ہے، وہ کہتا ہے
نماز پڑھتا ہے مجھے بھی بخش دے، سورج کے فرشتے کو بھی بخش دے۔ اور فرمایا سورج کے فرشتے کو بخش دے۔ مجھ سے سوال کیا میں تجھ سے پوچھوں اس کی موت کا وقت کب ہے تو وہ اس کی تیاری کرے۔ تو ملک الموت نے کتاب میں دیکھا، پھر کہا بے شک تیرے صاحب کی بڑی شان ہے، وہ ابھی نہیں مرے گا، اچھی دعا مانگ رہے، جب تک کہ وہ اس جگہ کو نہ